أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين. يقول الله جل وعلا في محكم التنزيل. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. وقال تعالى یادین اہ منزکر اللہ کثیرہ وصبکرت ہوں اسیلہ میرے بھائیو اب تک آپ کے سامنے نماز کی کیفیت پیش کی جا چکی ہے اور اللہ جو چند مسائل رہ گئے ہیں ایک سے دو درس میں انشاءاللہ اس کو مکمل کرنے کی کوشش کروں گا اس میں سے ایک مسئلہ ہے نماز کے بعد ذکر اذکار دوسرا مسئلہ ہے اجتماعی دعا اور تیسرا مسئلہ ہے کیا مرد و زن کی نماز میں فرق ہے ان کی کیفیت نماز میں فرق ہے انشاءاللہ اور اس کے زمن میں کچھ مسائل اور بھی آ جائیں گے سب سے پہلے آئیے میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ نماز مکمل ہو گئی سلام کے ذریعے اور آپ جانتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بکثرت فرامین موجود ہیں و تحلیل و تسلیم اگر آپ نے سلام پھیر دیا ہے تو آپ نماز سے حلال ہو گئے جو چیزیں نماز میں حرام ہو گئی تھیں گفتگو کرنے کے ناحیے سے ہو کھانے پینے وغیرہ کے ناحیے سے اب وہ چیزیں کیا ہو گئی ہیں حلال ہو گئی ہیں لیکن ایک نقطہ ذہن میں رکھیے گا کہ امام سلام پھیر دے آپ بھی سلام پھیر دیجئے اس کے بعد جب امام مقتدیوں کی طرف متوجہ ہو جائے اور ہونا چاہیے جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے اس کے بعد جب وہ متوجہ ہو جائے غور طلب موضوعات ہیں یہ سب جب وہ متوجہ ہو جائے اس کے بعد آپ انحراف کر سکتے ہیں امام اگر قبلے کی طرف ہو صحیح احادیث کی روشنی میں آپ کے لیے مناسب نہیں ہے کہ آپ اٹھ کر چل دیجئے ابو داود وغیرہ میں یہ روایت موجود ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تسبقونی فی الانحراف انحراف کرنے میں تم لوگ مجھ سے سبقت نہ کیا کرو اس لیے خیال رکھیے گا جب تک امام متوجہ ہے قبلے کی طرف جب وہ مقتدیوں کی طرف متوجہ ہو جائے اس کے بعد آپ بعض اللہ انحراف کریں یا تو ٹیک لگائیں یا اٹھ کے چل دیں کوئی حرج کی بات نہیں ہے لیکن ذکر و اذکار کرنا چاہیے جیسا کہ بات ابھی تفصیل سے آ رہی ہے دوسری بات یہ ہے کہ امام کس طرف سے متوجہ ہوگا یہ بھی ایک مسئلہ ہے امام کس طرف سے متوجہ ہوگا تو امام کو اختیار ہے کہ دائیں طرف سے بھی مقتدیوں کی طرف متوجہ ہو اور بائیں طرف سے بھی لیکن سب سے زیادہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا وہ آپ بائیں طرف سے متوجہ ہوا کرتے تھے اور یہ روایتیں ابوداؤد وغیرہ میں بکثرت موجود ہیں اب آئیے جب نماز سے فارغ ہو گئے تو نمازیوں کو چاہیے کہ ذکر و اذکار میں لگ جائیں جیسا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا دیکھیے ذکر الہی کی فضیلت اور اس کے متعلق آیات و احادیث بہت ہیں ان میں سے ایک آیت لیجئے اللہ نے فرمایا یا الذین الدین آ اللہ ذکرا ذکراً اے ایمان والو اللہ رب العالمین کو بہت یاد کرو اس کا بہت ذکر کیا کرو سورہ بقرہ آیت نمبر ایک سو باون اللہ نے فرمایا سور جمعہ آیت نمبر دس میں وزق اللہ کثیرہ لکم تفل اللہ رب العالمین کو بہت یاد کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ اللہ رب العالمین نے مومنوں کی صفت بتائی ہے رجال اللہ تلہم تجارت ولا بیع عن ان ذکر اللّہ وقام صلاحط و اطاءزکا یا خافون یومن تتقل بفل قلوب ولابسار سور نور آیت نمبر سینتیس اللہ فرماتا ہے جو مومنین ہیں متقی ہیں ان کی صفت ہے کہ اللہ کی یاد سے وہ غافل نہیں ہوتے خواہ وہ بے عشرا کر رہے ہوں یا تجارت میں لگے ہوئے ہوں اور نماز سے بھی غافل نہیں ہوتے زکاة ادا کرنے سے بھی وہ غافل نہیں ہوتے ہیں اس کے بعد اللہ رب العالمین نے ان لوگوں کو بڑی ڈانٹ ڈپٹ سنائی ہے بہت وعید سنائی ہے جو کہ اللہ رب العالمین کی یاد سے اس کے ذکر سے انحراف اختیار کرتے ہیں اعراض کرتے ہیں اللہ نے فرمایا امن آر ذکری فن اللہ معیشت ون شروع ہو یا قیامت عامہ جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی اس کی روزی تنگ ہو جائے گی زندگی اس کی تنگ ہو جائے گی اور اس کو ہم قیامت کے دن اندھا اٹھائیں گے وہ کہے گا قال رب لما حشر تنی آمہ اے رب میرے تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا وقت کن تو بسیرا جب کہ میں آنکھ والا تھا تو اللہ تعالیٰ جواب دے گا قالا کزال کا ات کا آیا تُنا سیتا تمہارے پاس ہمارے احکام آئے تھے ہماری آیتیں آئی تھیں اور تو نے اس کو بھلا دیا جب تو نے بھلا دیا وہ قزارِ کلی اور تو آج تو اسی طرح بھلا دیا جائے گا ان آیتوں کا تعلق صورتحال آیت نمبر چوبیس پچیس وغیرہ سے ہے اور اس سلسلے میں بہت ساری آیتیں ہیں میں زیادہ پیش نہیں کروں گا آپ جا کر قرآن کریم کا مطالعہ کیجیے اس سلسلے کی بہت ساری احادیث بھی ہیں احادیث بھی ہیں اس سلسلے میں مسلم شریف میں ابو حریرہ رضی اللہ عنہ روایت ہے ابو حریرہ فرماتے ہیں کہ ایک دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے راستے سے گزر رہے تھے تو دیکھا کہ جمدان پہاڑ آ گیا آپ نے فرمایا جمدان آ گیا یہ سامنے جمدان ہے مفردون سبقت لے گئے مفردون سبقت لے گئے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مفردون کون لوگ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ازاکرون اللہ و وزاکرات جو لوگ اللہ کو بکثرت یاد کرنے والے مرد ہیں اور یاد کرنے والی عورتیں ہیں یہ مفردون ہیں؟ بخاری مسلم میں ایک حدیث بڑی معروف ہے حدیث قدسی انا عند ظن ابدی بھی اللہ کا فرمان ہے حدیث قدسی میں میں اپنے بندے کے گمان کے ساتھ ہوں جیسا بندہ میرے ساتھ گمان کرتا ہے ویسا میں اس کے ساتھ سلوک کرتا ہوں وہ انا معاہو اعزاز جب جب وہ مجھے یاد کرتا ہے میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں یعنی میری معیت اسے حاصل ہوتی ہے فین ذکرانی فینف سی اگر وہ مجھے اپنے دل میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اسے اپنے جی میں یاد کرتا ہوں اور جب وہ مجھے کسی جماعت میں یاد کرتا ہے زکر تحفی ملاً خیرمن میں اس سے بہتر جو فرشتوں کی جماعت ہوتی ہے وہاں اسے میں یاد کرتا ہوں دیکھیے ذکر الہی جنت کے درخت اور پودے اس سلسلے میں ترمیزی میں ابن مسود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لقیت ابراہیم صلی اللہ علیہ وسلم لئی اسری ابی میری ملاقات سفر معراج میں ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی تو انہوں نے کہا یا محمد اے محمد آپ میری جانب سے اپنی امت کو سلام کہیے اور ان کو خبر دیجیے ان الجنت جنت کی زمین نہایت عمدہ ہے اس کا پانی میٹھا ہے اور وہ صاف چٹیل میدان ہے اور اس کے پودے کیا ہیں سبحان اللہ والحمدللہ ولا ولا الا اللہ واللہ اکبر اسے امام ترمزی نے روایت کیا اور اس کو حسن قرار دیا ہے اور حقیقت یہ حدیث حسن کا درجہ تک پہنچتی ہے دیکھیے ذکر کے بڑے فائدے ہیں اس کا ایک فائدہ یہ ہے کہ جسم کو تقویت حاصل ہوتی ہے جسم کو تقویت حاصل ہوتی ہے اور اس سلسلے میں وہ حدث بڑی پیاری ہے کہ ایک مرتبہ فاطمہ رضی اللہ عنہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم خادم تقسیم کر رہے تھے تو فاطمہ رضی اللہ عنہ خادم لانے کے لیے گئیں جیسا کہ آپ جانتے ہیں بیچاری تھک جاتی تھیں پانی لاتے لاتے پانی ڈھوتے اور اس کے بعد مختلف کاموں کے ذریعے تھک جایا کرتی تھیں تو کچھ خادم آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مانگنے گئیں کہ خادم دے دیجئے